बताएं, आर्मी फोरम्स पर भारत का नकाब उतर गया। नई दिल्ली की सरपरस्ती में जारी सरहद पार दहशतगर्दी के सबूत सामने आ गए हैं। 2000 की दहाई में भारत में बम धमाकों में हिंदू इंतहा पसंद तंजीमों के किरदार की तहकीकात की जाए और आरएसएस, विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल को दहशतगर्द तंजीम करार दिया जाए। आरएसएस के साबिक कारकुन यशवंत शिंदे ने बड़ा मुतालबा कर दिया। भारतीय मैगजीन दीवार के मुताबिक यशवंत शिंदे ने इतराफ किया कि 2003 में आरएसएस के चीफ मिलिंद परांदे की निगरानी में 20 अफराद के हमरा बम बनाने की तरबियत दी गई। आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद के अरकान ने मुल्क भर में बम धमाकों की मंसूबाबंदी से मुतालिक इजलासों में शिरकत की और तरबियत याफ्ता अफराद ने जालना, पुरना और परभनी की मसाजिद में धमाके किए। हिंदू इंतहा पसंद तंजीमों ने ऐसे ऑपरेशंस की मंसूबाबंदी की जिनका मकसद दहशतगर्द हमलों का इल्ज़ाम मुसलमानों पर आयद करना था। उसे भी ऐसे खुफिया ऑपरेशंस की तरबियत दी गई जिनके जरिए धमाकों का इल्ज़ाम मुसलमानों पर डाला जा सके। आरएसएस के साबिक कारकुन यशवंत शिंदे ने अजमेर शरीफ धमाके, मालेगांव केस, पुलवामा हमले और आर्टिकल 370 समेत मुतादिद वाक़यात पर आरएसएस और बीजेपी क़यादत के खिलाफ इल्ज़ाम आयद किए। मजीद जानेंगे इस हवाले से ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये जो इंकशाफात हुए हैं और जो उनके साबिक रुकन हैं आरएसएस के, उन्होंने जो मुतालबात किए हैं, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? देखें, इसमें जो ख़ास तौर पे इसमें जो ये इनका जो ख़ास करिंदा था पुराना, जिसका नाम यशवंत जो शिंदे है, इसने स्पेशली कहा कि आरएस विश्वनाथ हिंदू परिषद जो है और बजरंग दल को दहशतगर्द तंजीम में करार देना चाहिए, क्योंकि ये हर जितने इंडिया में धमाके हुए हैं उन्होंने सब में दहशतगर्दी धमाके और मुसलमानों पे इल्ज़ाम लगाने के लिए ये पार्टी करती है। इनके सदर आरएस के, उसके बाद सेक्रेटरी जनरल बजरंग के, उसके बाद विश्वनाथ परिषद के, इन सब ये पार्टी दहशतगर्द तंजीमें हैं। ये बेसिकली जो है ये दहशतगर्दी फैला रही हैं और मुसलमानों को इनके ऊपर इल्ज़ाम तराशी की जाती है। इसलिए इनको दहशतगर्द तंजीम को कलम करार देना चाहिए। उसके साथ इवन कोर्ट में जब केस चले तो इसने कहा जी कि मैं इसमें गवाह बनना चाहता हूँ, लेकिन कोर्ट टोटल आर्स के कंट्रोल में उन्होंने इसको इजाज़त दी है। इससे अंदाज़ा लगा लें कि ये कितना एक अभी तो टोटल भांडा फूट के जो पाकिस्तान हमेशा से कहता है, दुनिया को बताता आ रहा है कि आरएस, विश्वनाथ परिषद, बजरंग दल, ये तमाम दहशतगर्द हिंदू दहशतगर्द तंजीमें हैं जो कि मुसलमानों को सिर्फ फंसाने के लिए, उन पर इल्ज़ाम तराशी के लिए, पाकिस्तान में इल्ज़ाम तराशी के लिए की जाते हैं। इंडिया में धमाके करते हैं, नाम पाकिस्तान का लगाते हैं। उस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो मेरे ख्याल में ये बहुत अच्छी खबर है। और ख़ास तौर पर वो आदमी जिसको इन्होंने ट्रेन किया हो, बम धमाकों को ट्रेन किया, वो कर चुका हो और वो कह रहे जी मैं आके इनका सारा भांडा फोड़ना चाहता हूँ, तो ये एक बड़ी पॉजिटिव खबर है। ठीक है सर, इस हवाले से भी बताएगा कि जिस तरह से आरएसएस के साबिक कारकुन ये बात कर रहे हैं, मुतालबात कर रहे हैं, तो ये कितना बड़ा मौक़िफ़ है, कितना बड़ा सबूत है। और पाकिस्तान तो पहले ही इस बात की तायीद करता आ रहा है कि भारत के ज़रिए दहशतगर्दी फैल रही है, उनकी प्रॉक्सीज़ के ज़रिए दहशतगर्दी को फ़रोग़ मिल रहा है। तो कितना बड़ा ये सबूत है? लेकिन यही कंफर्म बात है ना कि इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान जो भी इनके ऊपर इल्ज़ाम लगाता है वो करेक्ट हैं, सही हैं। पाकिस्तान के पास डोजर भी मौजूद हैं। ये तीनों दहशतगर्द तंजीमें जो हैं ये भारत में तमाम धमाके करने में, उसके बाद मुसलमानों को मारने में, मणिपुर में क्रिश्चियन को मारने में, सिखों को मारने में, ये हर जगह पर इन्वॉल्व हैं। और टोटल इल्ज़ाम पाकिस्तान पे, मुसलमानों पे लगाते हैं। उनको सिर्फ इससे कि उनको आप इल्ज़ाम तराशी करें, उनको बदनाम करें। और ये उनका कारिंदा जो को ट्रेंड हुआ, उसमें जिन्होंने इन कामों के लिए इसको ट्रेंड किया है, वो कहते जी मेरे पास सारे गवाह मौजूद हैं, मेरे पास हर चीज़ के डॉक्यूमेंट या एविडेंस है, मैं सारा बताने के लिए कोर्ट में तैयार हूँ उसके लिए। ठीक है हारिस नवाज साहब, बहुत शुक्रिया। आलमी फोरम्स पर भारत का नकाब उतर गया। नई दिल्ली की सरपरस्ती में जारी सरहद पार दहशतगर्दी के सबूत सामने आ गए। 2000 की दहाई में भारत में बम धमाकों में हिंदू इंतहा पसंद तंजीमों के किरदार की तहकीकात की जाए और आरएसएस, विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल को दहशतगर्द तंजीम करार दिया जाए। आरएसएस के साबिक कारकुन यशवंत शिंदे ने बड़ा मुतालबा कर दिया। भारतीय मैगजीन दीवार के मुताबिक यशवंत शिंदे ने इतराफ किया कि 2003 में आरएसएस के चीफ मिलिंद परांदे की निगरानी में 20 अफराद के हमरा बम बनाने की तरबियत भी दी गई है।
اسی پر مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں تجزیہ کار حیدر حیات صاحب. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ بتائے گا کہ آر ایس ایس کے سابق کارکن کی جانب سے یہ بڑا مطالبہ کیا ہے، بڑے انکشاف کیے ہیں، اور یہ بہت واضح ثبوت ہے کہ کس طرح سے بھارت دہشت گردی میں ملوث آتا رہا ہے. دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. یشونت شندے آر ایس ایس میں ایک بڑا متحرک ان کا کارکن تھا، اور اس نے بری طرح ایکسپوز کیا آر ایس ایس کو، بجرنگ دل کو، بی جے پی کو، کہ کس گھٹیا انداز میں یہ گزشتہ چند سالوں سے بھارت میں کام کر رہے ہیں، اور یہ دہشت گردی کے واقعات میں کس طریقے سے ملوث رہے ہیں، اور اس میں ٹارگٹ کیا ہے انہوں نے اسپیسیفکلی مسلمانوں کو اور دیگر بھارتی مائنورٹیز کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اچھی چیز ہے، آئی اوپنر ہے. بھارت کے اندر جو لوگ ابھی بھی جو جاہل بھارتی فالو کر رہے تھے بی جے پی کو، یہ ان کو بھی اب سمجھنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ ان کی حکومت اس طرح کے کام وہاں پر کرتی رہی ہے. اور آر ایس ایس کا تو بی جے پی ایک پولیٹیکل ونگ ہے، تو یہ کسی سے ان کی ایسوسیشن ڈھکی چھپی نہیں ہے. اور گزشتہ 12 سال سے جس طرح بی جے پی نے گریجولی مختلف اداروں کے اندر ان سربراہان کو تعینات کیا ہے جو آر ایس ایس کے اسکول آف تھاٹ کو فالو کرتے ہیں، تو اب سمجھ جانا چاہیے کہ بھارت کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے. یشونت شندے نے جن دھماکوں کے حوالے سے باتیں کی، جو مالیگاؤں بلاسٹ تھا، اس کی تو جو مین کلپریٹ تھی آر ایس ایس اور بی جے پی نے تو اس کو پولیٹیکلی بہت موبلائز کیا تھا، اور بعد میں پرگیا سنگھ ٹھاکر دلی سے بی جے پی کے ٹکٹ پر لوک سبھا میں گئی ہے. تو یہ تو دہشت گردوں کو پروموٹ کرنے والی جماعت ہے. یہ وہ جماعت ہے جو ایکسٹریمزم پر بلیو کرتی ہے، ہندوتو ایکسٹریمزم پر بلیو کرتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک آئی اوپنر ہے، اور کیونکہ یہ گھر کا بھیدی اب لنکا ڈھا رہا ہے، وہ بتا رہا ہے کہ کیسے کس طرح لوگوں کو تربیت دی گئی وہاں پر بم دھماکے کرنے کے حوالے سے، بم بنانے کے حوالے سے، کون کون سی بڑی انہوں نے پلاننگز کی، کہاں کہاں پر انہوں نے مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا. اور اب یہ جو مطالبہ یشونت شندے کیا ہے بجرنگ دل کو اور آر ایس ایس کو بین کرنے کا، یہ بڑا جائز مطالبہ ہے. اور اس سے پہلے جب آر ایس ایس کے چیف کا ابھی دورہ امریکہ اناؤنس ہوا، تو امریکہ سے بھی آوازیں آئیں کہ ان کے اوپر جو ہے وہ سینکشنز لگائی جائیں، بجائے اس کے کہ ان کو وہاں پر ڈپلومیٹکلی ان کے ساتھ کو بہتر انگیجمنٹ سے رہے، ان کے اوپر سینکشنز لگانی چاہیے. گلوبلی بھی ان کا گھٹیا اور مکروہ چہرہ بے نقاب ہو رہا ہے، اور بھارت کے اندر بھی اب اچھی چیز یہ ہے کہ لوگوں نے ان کے خلاف آواز بلند کرنا شروع کی. اور اس میں ہمیشہ کریڈٹ دیتا ہوں ہماری آرم فورسز کو، جنہوں نے گزشتہ سال کی پاک بھارت جنگ میں جب سے ان کو شکست دی ہے، تو وہ لوگ جو بھارت میں سم ہاؤ ایک سین اپروچ رکھتے ہیں، انہوں نے بھی بات کرنا شروع کی ہے، انہوں نے بھی بولنا شروع کیا، انہوں نے بھی مودی کی پالیسیز کو کرٹیسائز کرنا شروع کیا. کیونکہ اس سے پہلے مسلسل بی جے پی نے گودی میڈیا کا استعمال کرتے ہوئے ان لوگوں کے خلاف جو ہے وہ بھارتیوں کو بھڑکایا. جس نے مودی کی پالیسیز کو کرٹیسائز کیا، اس کو غدار ڈکلیئر کر دیا گیا. تو اب یہ اچھی چیزیں ہیں، اور یہ آئی اوپنر ہونا چاہیے، کیونکہ اب یہ بات کوئی پولیٹیکل ان کا اوپوننٹ نہیں کر رہا، یہ یشونت شندے کر رہا ہے جو آر ایس ایس کی مین سٹریم لیڈرشپ میں رہا ہوا ہے، اور وہ ایکسپوز کر رہا ہے، بتا رہا ہے کہ یہ ان کا گھٹیا اور مکروہ چہرہ. بالکل حیدر صاحب، اور جس طرح سے یشونت شندے نے اعتراف کیا کہ 2003 میں بھی 20 افراد کے ہمراہ بم بنانے کی تربیت دی گئی ہے، تو صرف سائیکولوجیکل ٹریننگ نہیں دی جاتی بلکہ باقاعدہ طور پر بم کس طرح سے بنانا ہے اور باقی ساری ٹیکنیکس اور تربیت بھی دیتی جائی ہے، پورا منظم نیٹ ورک ہے. میں نے آپ کو بتایا نا، یہ ڈے ون سے کام کر رہے ہیں مسلمانوں کے خلاف. یہ صرف بم بنانے کی تربیت نہیں دیتے، یہ وہ کاروائیاں کرتے ہیں جن کے الزامات بھی مسلمانوں پر لگاتے ہیں. یشونت شندے نے جن سالوں میں جو واقعات انہوں نے کیے ان کا ذکر کیا. میں نے تو آپ کو مالیگاؤں بلاسٹ کا بتایا نا. مالیگاؤں بلاسٹ کی تو مین کلپریٹ پرگیا سنگھ ٹھاکر تھی، جس کو بی جے پی نے اپنے ٹکٹ پر لوک سبھا کے اندر وہ لے کر آئے تھے. تو یہ حرکتیں جو ہیں، اور سب سے بڑی چیز دیکھیں نا، اس خطے کا سب سے بڑا دہشت گرد بھارت میں وزارت عظمیٰ کے دفتر میں بیٹھا ہوا ہے. نریندر مودی سے بڑا دہشت گرد کون ہے؟ جو سینکڑوں مسلمانوں کا قاتل ہے، جس کو دنیا بچر آف گجرات کے نام سے جانتی ہے. اب وہ اس کا یہ ٹائٹل بھی تھوڑا چاہیے. اب یہ بچر آف انڈیا ہے، یہ پورے بھارت کو کھا رہا ہے. جس طریقے سے میں تو اس کنکلوژن پر پہنچا ہوں کہ یہ شخص جو ہے یہ بھارت کا سب سے بڑا دشمن ہے، کیونکہ اس کے رہتے بھارت جس تقسیم کی طرف بڑھ رہا ہے، آنے والے سالوں میں آپ دیکھیں گے یہ ایک دو نہیں کئی ٹکڑوں میں تقسیم ہوگا. اور اس کے پیچھے وجہ یہ گھٹیا شخص ہے، یہ گھٹیا اپروچ ہے جو آر ایس ایس کی ہے، جو بی جے پی کی ہے. یہ گھٹیا شیطانی ٹولہ ہے جو وہاں پر اقتدار کے سنگھاسن پر براجمان ہے اس وقت گزشتہ 12 سالوں سے. لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اقتدار کے بھی خاتمے کا وقت ہے. بھارت میں جو ایک بڑی آوازیں اٹھ رہی ہیں اب ان کے خلاف، لوگ ایکسپوز کر رہے ہیں، لوگوں نے ان کا ٹھیک ہے، اب ان کا بیانیہ جو ہے وہ ایکسپوز ہوتا جا رہا ہے. حیدر حیات صاحب، بہت شکریہ اپنا موقف دینے کے لیے.